و مولانا محمد اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و صلی علی سیدنا و مولانا محمد مناؤ عید مناؤ رسول پاک آئے دلوں کو فرش بنا دو کہ آپ آئے ہیں اور خدا نے آمد رسول کی خوشی میں کہا فرشتوں عرش سجا دو کہ آپ آئے ہیں آمدِ سرکار ہے آمدِ سرکار پڑھئے آمدِ سرکار ہے آمدِ سرکار پڑھئے آمدِ سرکار ہے آمدِ سرکار ہے جو منائیں گے خوشی جو منائیں گے خوشی جو منائیں گے خوشی ان سب کا بیڑا پار ہے آمدِ سرکار ہے آمدِ سرکار پڑھئے آمدِ سرکار ہے آمدِ سرکار ہے ہو مبارک آمنہ بھی آپ کی آگوش میں ہو مبارک آمنہ بھی آپ کی آگوش میں آپ کے گھر آنے والا آپ کے گھر آنے والا آپ کے گھر آنے والا نبیوں کا سردار ہے آمد سرکار ہے آمد سرکار پڑھئے آمد سرکار ہے آمد سرکار ہے جو منائیں گے خوشی ان سب کا بیڑا پار ہے آمد سرکار ہے آمد سرکار ہے آتش دوزخ بھلا کیسے جلائے گی انہیں آتش دوزخ بھلا کیسے جلائے گی انہیں جن کے سینوں میں محمد جن کے سینوں میں محمد جن کے سینوں میں محمد مصطفیٰ کا پیار ہے آمدِ سرکار ہے آمدِ سرکار پڑھئے آمدِ سرکار ہے آمدِ سرکار ہے جو منائیں گے خوشی جو منائیں گے خوشی جو منائیں گے خوشی ان سب کا بیڑا پار ہے آمدِ سرکار ہے آمدِ سرکار